بسم اللہ الرحمن الرحیم، بڑی ہی افسوس کے ساتھ اور شرم کے ساتھ یہ بات کہنی پڑتی ہے، اور اس بات کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے کہ موجودہ حکومت کی نالائکی اور نااہلی کی وجہ سے ایک پاکستانی ادارے کو اور پاکستانی قوم کو پوری دنیا میں بدنام کر دیا گیا، جو کہ موجودہ حکومت اور عمران خان کی نااہلی اور نالائکی کا مغلتا ثبوت ہے۔ اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے۔ میں یہ بات سمجھتا ہوں، پوری پاکستانی قوم سمجھتی ہے کہ اگر ان اداروں کے اندر جعلی پائلٹ تھے تو ان کو ملکی لیول پہ اس طریقے سے حل کیا جاتا کہ بین الاقوامی سطح پہ نہ پاکستان کی بےعزتی ہوتی، نہ پاکستانی ایئر لائن کو بلیک لسٹ کیا جاتا یا اس پہ پابندیاں نہ لگائی جاتی۔ اس طریقے سے میں اس مسئلے کو حل کیا جا سکتا تھا، لیکن اس کو موجودہ حکومت نے ڈنڈوڑا پیٹ کے دنیا کو یہ بتانا تھا کہ ہم کتنا نالائق اور کتنا نااہل اور اپنی بےعزتی کو چھپانی تھی۔ اس کی مذمت کی جائے کام ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستانی عوام، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کے پیچھے پاکستانی ایئر لائن کو بند کروانے یا اس کو بلیک لسٹ کروانے میں کے پیچھے عمران خان، اس کے اتحادی چند ایک ایسے لوگ خاص طور پہ جن کا میں نام نہیں لوں گا، پوری قوم جانتی ہے ان کا، اس کے پیچھے ہاتھ ہے اور ان کا مفاد ہے۔ کیونکہ کچھ پاکستانی حکومت اور عمران خان کے لوگ چاہتے ہیں کہ یہ ایئر لائن بند ہو جائے یا بلیک ہو جائے یا اس کو پرائیویٹ کر دیا جائے، جس سے ان کو فائدہ ہو، وہ اس کی پراپرٹی جو بیرون ممالک ہے ان کو کوڑیوں کو باہر لے لے۔ اس وجہ سے میں اور پاکستانی قوم اپیل کرتی ہے پاکستان کے اداروں سے، جو اداروں کو پرائیویٹ کرتے ہیں ان سے اپیل کرتی ہے کہ جو بھی ادارے کو پرائیویٹ کیا جائے وہ اس کو انٹرنیشنل سطح کی کوئی ایسی کمپنی کو دیا جائے یا کسی ایسے ادارے کو دیا جائے جو کہ اس کی قیمت اس سے بھی زیادہ دے، تاکہ اس کا پاکستانی قوم کو یا عوام کو فائدہ ہو اور آنے والے دنوں میں اس میں بہتری آئے، اس ادارے میں بہتری آئے، اس میں لوگوں کو زیادہ سے زیادہ ملازمت دی جائے، اپنے لوگوں کو، وہ بھی شاید کسی پارٹی کے بھی ہوں، نون کے بھی پارٹی کے، پی ٹی آئی کے ہوں، تعلق نے والے کسی بھی سیاسی بندے کے تعلق دار لوگوں کو اس اداروں کو یا ان محکموں کو کبھی بھی بھیجنا نہیں چاہیے، کیونکہ یہ کوڑیوں کے بھاؤ اپنے لوگوں کو نوازتے ہیں، جس سے پاکستانی قوم پر، پاکستانی عوام پر دن بہ دن بوجھ بڑھتا جاتا ہے اور دن بہ دن حالات خراب ہو جاتے ہیں، اور پاکستانی جو ریاست پاکستان کی جو پراپرٹی ہے اس کو کوڑیوں کے بعد بیچا جاتا ہے۔ میری یہ اپیل ہے کہ کوئی بھی ادارہ پرائیویٹ ہو، اس کو ایسی کمپنی جو انٹرنیشنل لیول کی کمپنیاں بڑی ہیں، بے شک غیر ملکی کمپنی جو پاکستان میں آلریڈی کام کر رہی ہیں، ان کو دیا جائے، تاکہ آئندہ آنے والے دنوں میں لوگوں کو روزگار بھی ملے اور ان اداروں میں بہتری آ سکے، پاکستان کے جو حالات بہتر ہو سکیں۔ بہت شکریہ۔